नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम, नमाज ज़ोहर पढ़ने के फ़ौरन बाद एक बार ये तस्बीह पढ़कर अपने ऊपर दम कर लें। माली मुश्किलात और पैसों की तंगी का मसला इस तरह हल होगा कि आप हैरान रह जाएंगे। सीने का राज पहली बार बता रहा हूँ। मोहतरम नाजरीन, एक दिन रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रास्ते से गुज़र रहे थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रास्ते में शैतान को देखा जो बहुत ज़ईफ़ और कमज़ोर नज़र आ रहा था। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे पूछा कि तुम्हारी ये हालत किस वजह से है। उसने अर्ज़ की कि ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपकी उम्मत के हाथों ज़लील और रंज में मुब्तला हूँ। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि मेरी उम्मत ने ऐसा क्या किया है। तो शैतान का जवाब आया कि रसूल खुदा, आपकी उम्मत की कुछ खसलतें ऐसी हैं जिनको बर्दाश्त करने की मुझ में ताकत ही नहीं है। पहली ये कि जब भी एक दूसरे से मुलाकात करते हैं तो सलाम कहते हैं और एक दूसरे का मुसाफहा करते हैं। दूसरी ये कि जब भी कोई काम करना चाहते हैं तो इंशाअल्लाह कह देते हैं। तीसरी ये कि अपने गुनाहों पर इस्तग़फ़ार करते रहते हैं, आप पर दुरूद व सलाम भेजते रहते हैं जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम सुनते हैं। चौथी ये कि हर काम की इब्तदा बिस्मिल्लाह से कर देते हैं। नाज़रीन कराम, बिस्मिल्लाह शरीफ की हर नेक काम से क़ब्ल पढ़ने की बहुत ज़्यादा अहमियत और बहुत ज़्यादा बरक़ात हैं। ये अल्लाह की आखिरी किताब कुरान करीम का जौहर है जो किसी दिल में उतर जाती है तो घर कर लेती है और फिर उसमें किसी और शय की गुंजाइश नहीं रहती। और जो रिफ़त, राहत, बरकत और अज़मत इसे अता है, किसी दूसरे अमल को नहीं अता। इसमें जलाल है, हैबत है, कुदरत है, इज़्ज़त और मंजिलत है, क़ुव्वत और जबरूत है। बिस्मिल्लाह की बे के नुक्ते की बरकत से फैज़ के चश्मे उबलते हैं और अल्लाह की हर मखलूक, खाकी हो या आबी हो, नूरी हो या नारी हो, फैज़याब होती है। जब ये नाजिल हुई तो शैतान ने अपने सर पर खाक डाली और इस पर पत्थर बरसाए गए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपनी इज़्ज़त और जलालत की कसम खाई कि जिस काम में मेरा ये बरकत वाला नाम लिया जाएगा उस काम में बरकत होगी, जिस बीमार पर पढ़ा जाएगा शिफा होगी, जो इसे पढ़ेगा जन्नत नसीब होगी। एक हदीस में अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से फ़रमाया कि ए अबू हुरैरा, जब तुम वज़ू करने लगो तो बिस्मिल्लाह कह लिया करो, क्योंकि निगहबान फ़रिश्ते जब तक तुम फ़ारिग़ ना होगे बराबर तुम्हारी नेकियां लिखते रहेंगे यहाँ तक कि तुम वज़ू मुकम्मल कर चुको। नाज़रीन, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि सबसे पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जब नाजिल हुई तो मशरिक़ से मगरिब तक बादल छा गया, हवाएं ठहर गईं, जानवर कान लगाकर सुनने के लिए मुस्तैद हो गए, शैतान को अंगारे मारे गए और अल्लाह ने अपनी इज़्ज़त की कसम खाई कि जिस मरीज़ पर इसका दम किया जाएगा उसे शिफा होगी। जब क़यामत का दिन होगा और इस उम्मत के आमाल तोले जाएंगे तो उनकी एक एक रकात दूसरों की हज़ार हज़ार नेकियों से भी बढ़ जाएगी, जिस पर लोग ताज्जुब करेंगे तो उनसे कहा जाएगा कि इन लोगों की नमाज में बिस्मिल्लाह थी। एक और हदीस में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हर वो अच्छा काम जो बिस्मिल्लाह से शुरू ना किया जाए वो बेबरकत हो जाता है। इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कोई शख्स उस कागज़ को जिस पर बिस्मिल्लाह लिखी हुई हो अगर कहीं पढ़ा देखे और अल्लाह के नाम की अज़मत के ख़याल से उसे उठाए तो अल्लाह उसको सिद्दीक़ों में लिखता है और उसके वालिदैन से अज़ाब कम कर देता है, अगरचे वो हद से बढ़ने वालों में से हों। इसी तरह सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी फरमाया कि जो शख्स बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ेगा तो अल्लाह उसके हर हर्फ के बदले 4000 नेकियों का सवाब लिखेगा और 4000 ख़ताओं को मुआफ़ फरमाएगा और 4000 दर्जे बुलंद फरमाएगा। नाज़रीन कराम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के कुल 9 हरूफ हैं, यानी एक मरतबा इसको पढ़ने से 72,000 नेकियों का सवाब, 72,000 गुनाह मुआफ़ और 72,000 दरजात की बुलंदी हो जाती है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि एक शख्स ने बिस्मिल्लाह को बड़ी उम्दगी और ख़ूबी से पढ़ा तो उसकी बख्शिश हो गई। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स अल्लाह की ताज़ीम के लिए उम्दा शक्ल में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम तहरीर करेगा अल्लाह उसे बख्श देगा। भाइयों और बहनों, एक गुनाहगार को मरने के बाद किसी ने ख्वाब में देखा
اور پوچھا کہ اللہ نے تیرے ساتھ کیا معاملہ کیا؟ اس نے جواب میں کہا کہ ایک دن میں مدرسے کی طرف سے گزرا اور ایک پڑھنے والے نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھی۔ اسے سن کر میرے دل میں اللہ کے نام کی شیرینی نے اثر کیا، اور اسی وقت میں نے سنا کہ کوئی کہہ رہا ہے کہ ہم دو چیزوں کو جمع نہ کریں گے، اللہ کے نام کی لذت اور موت کی تلخی کو۔ پھر مرنے کے بعد پتہ چلا کہ اللہ نے مجھے بخش دیا ہے۔ حضرت ابوبکر صدیق سے روایت ہے کہ سرکار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص ایک مرتبہ بسم اللہ پڑھتا ہے، اللہ اس کے نامہ اعمال میں 10,000 نیکیاں لکھتا ہے، 10,000 برائیاں مٹا دیتا ہے اور 10,000 درجے بلند کر دیتا ہے۔ ناظرین محترم، ایک مرتبہ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ سے کچھ مجوسیوں نے عرض کیا کہ آپ ہمیں کوئی ایسی نشانی بتلائیں جس سے ہم پر اسلام کی حقانیت واضح ہو جائے۔ چنانچہ آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک زہر قاتل منگوایا اور بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اسے کھا لیا۔ بسم اللہ کی برکت سے اس زہر قاتل نے آپ پر کوئی اثر نہ کیا۔ یہ منظر دیکھ کر مجوسی بے ساختہ پکار اٹھے کہ دین اسلام حق ہے۔ ناظرین، جہنم کے 19 طبقات ہیں اور بسم اللہ کے 19 حروف ہیں۔ جو شخص ایک بار بسم اللہ پڑھے گا وہ ان سب طبقات جہنم سے نجات پائے گا۔ ایک اعرابی نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں عرض کیا کہ یا رسول اللہ، میں بڑا گنہگار ہوں، آپ میرے لیے بخشش کی دعا فرمائیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم بسم اللہ پڑھا کرو تو وہ ارحم الراحمین تیرے گناہ بخش دے گا۔ وہ اعرابی متعجب ہو کر کہنے لگا کہ بس اتنا ہی یا رسول اللہ؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو مسلمان مرد یا عورت سچے دل سے اور یقین کے ساتھ بسم اللہ پڑھا کرے گا تو اللہ اپنے فضل و کرم سے اس بندے کو دوزخ سے آزاد کر دے گا۔ ناظرین، امام فخر الدین رازی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جس نے اپنے باہری دروازے پر بسم اللہ لکھ لیا وہ ہلاکت سے بے خوف ہو گیا۔ جو شخص کسی جانور پر سوار ہوتے وقت بسم اللہ اور الحمدللہ پڑھ لے تو اس جانور کے ہر قدم پر اس سوار کے حق میں ایک نیکی لکھی جائے گی، اور جو کشتی میں سوار ہوتے وقت بسم اللہ اور الحمدللہ پڑھے گا جب تک وہ اس میں سوار رہے گا اس کے واسطے نیکیاں ہی نیکیاں لکھی جائیں گی۔ بھائیوں اور بہنوں، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب استاد بچے سے کہتا ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کہو تو استاد، بچے اور اس کے والدین کے لیے نجات لکھ دی جاتی ہے، اور جب بندہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھتا ہے تو شیطان اس طرح پگھلتا ہے جس طرح سیسا پگھلتا ہے۔ اللہ کریم ہمیں بسم اللہ کی برکات اور فضیلت کو پڑھ کر اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ بھائیوں اور بہنوں، اولیاء کرام کہتے ہیں کہ اگر کوئی کافر بھی یہ اسم اعظم پڑھ کر اللہ سے کچھ مانگے تو اللہ اسے ضرور عطا فرماتا ہے۔ یہ اسم اعظم قرآن کی یہ آیت بسم اللہ الرحمن الرحیم ہے۔ یہ اس چھوٹی سی آیت میں اس قدر طاقت ہے کہ کوئی عام مسلمان اس کا تصور ہی نہیں کر سکتا کہ ہمارے پاس بھی بسم اللہ الرحمن الرحیم کی آیت ہے۔ ناظرین، یہ اتنی طاقتور آیت ہونے کے باوجود اگر ہم مایوس ہو جاتے ہیں تو یہ بڑے افسوس کی بات ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ پورا سال آپ ہر طرح کی پریشانیوں سے، رزق کی تنگی سے محفوظ رہیں تو آپ چلتے پھرتے یہ اسم اعظم یعنی بسم اللہ الرحمن الرحیم کثرت سے پڑھا کریں۔ کم از کم 300 بار لازمی پڑھیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم ایک ایسا عربی کلمہ ہے جو تمام دنیا کے مسلمان استعمال کرتے ہیں، چاہے وہ کوئی بھی زبان بولتے ہوں۔ یہ قرآن کا جز ہے اور ہر سورت سے پہلے آتا ہے سوائے سورۃ التوبہ کے۔ اس کے علاوہ یہ سورۃ النمل میں بھی آتا ہے اور یوں قرآن میں 114 مرتبہ آتا ہے۔ اسے مختصراً بسم اللہ اور تسمیہ بھی کہا جاتا ہے۔ مسلمان اسے عموماً مختلف کاموں کے شروع کرنے سے پہلے پڑھتے ہیں، مثلاً کھانا کھانے سے پہلے یا کوئی بھی کام شروع کرنے سے پہلے۔ یہ عربی کے علاوہ باقی زبانوں میں بھی ایک کلمے کے طور پر استعمال ہوتا ہے، خصوصاً فارسی، ترکی، اردو اور دیگر کئی زبانوں میں، اور اکثر پرانی عمارتوں اور گھروں کے دروازے پر برکت کے لیے بسم اللہ لکھا جاتا ہے۔ ناظرین کرام، بسم اللہ الرحمن الرحیم آپ کوشش کریں کہ ہر کام کو شروع کرنے سے پہلے اور دن میں اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے بکثرت پڑھتے رہا کریں، لیکن اس کے چند وظائف یعنی بسم اللہ الرحمن الرحیم کے چند وظائف بھی ملاحظہ کر لیجئے۔ ہر مشکل اور ہر حاجت کے لیے اس طرح پڑھیں
کہ ہر 1000 پورا کرنے کے بعد درود شریف کم از کم 1 مرتبہ پڑھے اور اپنے مقصد کے لیے دعا مانگے، پھر 1000 مرتبہ اسی طرح پڑھ کر اپنے مقصد کے لیے دعا کرے، اسی طرح 12000 پورے پڑھے تو انشاءاللہ ہر مشکل سے نجات ہوگی اور ہر حاجت پوری ہوگی۔ ناظرین کرام، اگر آپ بھی اپنی تمام حاجات پوری کروانا چاہتے ہیں تو بسم اللہ کا یہ وظیفہ لازمی کریں اور اس وظیفے کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں۔ انشاءاللہ اس وظیفے کی برکت سے آپ کی تمام حاجات پوری ہو جائیں گی اور آپ اللہ سے جو بھی مانگیں گے اللہ آپ کو اس وظیفے کی برکت سے ضرور عطا فرمائے گا۔ محترم ناظرین، آخر میں آپ سے درخواست ہے کہ اپنے رزق میں برکت، وسعت اور کشادگی کے لیے اللہ کے 99 بابرکت ناموں میں سے کوئی بھی 2 نام کمنٹ باکس میں لکھ کر ضرور شیئر کیجیے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔